अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 15 दिसंबर 2024 क्रिसमस का टाइम जो है वो ईसाइयों के देश जर्मनी और फिर शहर फ्रैंकफर्ट के अंदर करीब आता जा रहा है। चंद दिनों के बाद यहाँ लोग जो हैं वो अपनी ईद मना रहे होंगे, क्योंकि अक्सरियत यहाँ ईसाइयों की है। एक चीज़ जो बड़ी अहम है वो ये है कि अब आहिस्ता आहिस्ता बहुत कम हो गया है घरों के ऊपर वो जो लाइटें लड़ियाँ लटकती हुई नज़र। आज से 10-15 साल 20 साल पहले बहुत ज़्यादा ये मंजर देखने को मिलता था। अब लोग ज़्यादा तरजीह है कि बेदीन होते चले जा रहे हैं, उनको कोई कंसर्न नहीं है मज़हब से। लेकिन हम आपको लिए चलते हैं कादियान के हवाले से। आप जानते हैं कि जो 313 सहाबा थे उनकी क्या ज़बरदस्त कुर्बानी थी। आज जिंदाबाद जाने वाले दुनिया में बसे हुए अहमदियों के लिए जो कादियान में जो हमारे मकामात मुक़द्दसा मकामात हैं और फिर वो यादें जो वहाँ जाके लोग अपने साथ ले जाना चाहते हैं, वहाँ दुआ वाला कमरा, मसाजिद और फिर वो कब्रिस्तान, इन सब की हिफाजत जो है ये मुमकिन हुई अल्लाह ताला की मदद के साथ। और इन 313 सहाबा जो सहाबा कह रहा हूँ जो दरवेशान कादियान थे उनकी कोशिशों से, क्योंकि उन्होंने अपनी ज़िंदगियों को हथेली पे रख के ये जिम्मा लिया कि हम वहाँ रुकते हैं और वो जो सिख जत्थों के जत्थे आ रहे थे मुसलमानों को कत्ल करने के लिए, उनका मुकाबला हम करेंगे। और यूं ये मुमकिन हुआ कि कादियान में जो मकामात आज हम देखते हैं या जो जलसे हम लाइव देखते हैं वो अभी तक जारी व सारी हैं। तो उनकी मुतल्लक एक छोटी सी जो वीडियो बनाई गई गालबन MTA स्टूडियो कादियान या इंडिया की तरफ से, वो आपके साथ शेयर करते हैं। उन लोगों के लिए जो आज भी दिलचस्पी रखते हैं या कदर करते हैं उन बुजुर्गों की जिनकी कुर्बानियों के साथ आज हम कादियान के नज़ारे देखते हैं। चलते हैं। जिंदगी सादा और दरवेशाना थी। देखो जी, दरवेशी में तो हमारे पास ना कपड़े थे, ना जूते थे, ना कुछ था। तो बस वही एक आधी चादर कोई मिलती सी किसी तरह से, तो उसकी मुझे याद है कि वो चादर लेकर उसी की मैंने उसमें से एक तंग सी कमीज़ बनाई, एक चादर बनाई। तो इस तरह से मैंने उससे हम लोग गुजारा करते थे। बाज़ार में हम जा नहीं सकते थे, बाज़ार में फिर बाद में आहिस्ता आहिस्ता हमने जाना शुरू किया। तो हमारी हालत ये थी कि जब हमने बाज़ार जाना, कभी किसी की जूती पहन ली, कभी टोपी पहन ली, एक दूसरे दोस्त की ज़रा बाज़ार से होए, तो ऐसी सूरत थी। कादियान की मोहब्बत उनके दिलों में इस कदर रासिक हो गई थी कि इस बस्ती से जुदाई उनको कभी मंजूर न थी। दरवेशान कादियान ने अपने माँ बाप, भाई बहनों, अजीजो अकारिब और बाज ने हमेशा हमेश के लिए अपने बीवी बच्चों की जुदाई कबूल की। दुनिया व माफीहा को खैराबाद कहकर बहुत दुख दर्द, परेशानियों और मसाइब का सामना किया और दरवेशी को सीने से लगाए रखा। मेरी बीवी ने अलग होने की दरख्वास्त दे दी। वो मरकज़ में पहुंची, रब्बा ने कादियान भेज दी। मुझसे पूछा गया कि यह सूरत हाल है, जाना है? मैं आख्या अगर वो आ जाए तो बेहतर है, वरना मैं जाने को तैयार नहीं। लोगों की लाशें, लोग हज़ारों लाखों रुपया खर्च करके कादियान में लाशें लाते हैं, तो मैं अपनी इस वक्त लाश बाहर ले जाऊं, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो जो उसकी मर्ज़ी ये करे, आना है तो आ जाए, ये अलग होना चाहिए अलग हो जाए। मैं कादियान नहीं छोड़ूंगा। अल्लाह ताला ने मुझे उस अलहदगी से भी बचाया, ऐसे हालात पैदा किए। उसने कहा कि अब मैं राज़ी हूँ, मैं जैसी हूँ
میں الگ نہیں ہوتی، آپ رہیں، میں خوش ہوں کیونکہ آپ نے میرے درخواست کو رد نہیں کیا۔ اب زمانہ درویشی پر ایک لمبا عرصہ گزر چکا ہے۔ ان میں سے اکثر منہم من قضا نحبہ و منہم من ینتظر کا کامل نمونہ پیش کر کے اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں، اور اسی مرکز احمدیت قادیان کی مٹی ان کی آخری آرام گاہ بنی ہے، جسے بہشتی مقبرہ کہتے ہیں۔ 1991 کا وہ مبارک دن آیا جب حضرت خلیفۃ المسیح رابع قادیان کی اس مقدس بستی میں آئے۔ حضور کا قادیان میں آنا، درویشان کا ملاقات کرنا اور حضور کے پاس گلے مل کر اپنے جذبات کو بیان کرنا، یہ ایسا واقعہ ہے کہ جس کی منظر کشی آسان نہیں ہے۔ 40 سال سے زائد کا عرصہ جو ضبط کے باندھ تھے وہ ٹوٹ گئے اور آنسوؤں کی شکل میں بہنے لگے۔ حضور کی طرف سے تسلی اور تشفی بھی دی جا رہی تھی، حضور ان کی انتہائی دلجوئی کر رہے تھے، ان کے گھروں میں جا رہے تھے۔ حضور کی محبت تھی جس نے ان کے زخموں پہ مداوے کا کام کیا، اور جو ہجر کی گھڑیاں تھیں وہ دور ہوئی۔ اپنے دیس میں، اپنی بستی میں، ایک اپنا بھی تو گھر تھا۔ درویشان قادیان کے ساتھ خلفائے احمدیت کی دلی محبت رہی ہے۔ حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالی نے دورہ ہند کے دوران موجود درویشان کرام سے انتہائی محبت کے ساتھ ملاقات کی۔ سادہ اور غریب تھی جنتا، لیکن نیک نصیب تھی جنتا، فیض رسان عجیب تھی جنتا، ہر بندہ بندہ پرور تھا، اپنے دیس میں، اپنی بستی میں، ایک اپنا بھی تو گھر تھا۔ 10 جنوری 1992 عیسوی کو مسجد اقصی قادیان میں بیان فرمایا، اور جو بھائی ہمارے قربانی دینے والے ایک لمبے عرصے سے ان مقدس مقامات کی حفاظت کر رہے ہیں، ہم ان کے دل کی گہرائیوں سے ممنون ہیں اور ان کو یقین دلاتے ہیں کہ دنیا میں جہاں کہیں بھی احمدی بستا ہے وہ آپ کی قدر کرتا ہے، آپ کو عزت اور محبت کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ سن 2005 عیسوی میں جب حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالی بنصرہ العزیز قادیان تشریف لائے تو آپ نے جماعت احمدیہ کے ان بطلان جلیل کو گلے لگا کر ان کی بے مثال قربانیوں پر خراج تحسین پیش فرمایا۔ شکر ہزاراں کرنے آ، لکھ حمد ثناواں کرنے آ، ہاتھ جوڑ سلاماں کرنے آ، اج خوشیاں دی برسات ہوئی، دن عید تے شب شب رات ہوئی، دن عید تے شب شب رات ہوئی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر ایک مبارک دور دکھایا کہ 2005 میں ہمارے پیارے حضور حضرت خلیفۃ المسیح خامس اید اللہ تعالیٰ بنصر عزیز قادیان کے اس مقدس بستی میں تشریف لائے۔ درویشان کی اکثریت جو 313 پر تھی ان میں سے اکثر تو فوت ہو چکے تھے، چند ایک درویشان جو 20 سے کم تھے وہ بطور نمائندہ درویشان کے کھڑے تھے، اور وہ اس بات کا عملی تصویر تھے کہ ہم ان درویشان کو جو فوت ہو گئے ہیں ان کی نمائندگی میں اپنے پیارے آقا کی قادیان میں استقبال کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ درویشوں کی اولادوں کو اور قادیان کے رہنے والے جو ہیں ہر فرد کو ان قربانی کرنے والے درویشوں کی یادیں زندہ رکھنے کی توفیق دے، اور اس وقت جو درویشان ان کے پاس ہیں، چند ایک رہ گئے ہیں، ان کی خدمت کی بھی ان کو توفیق دے۔ قادیان میں رہنے والا ہر احمدی اس مقام کو سمجھے جو دیار مسیح سے رہنے والے کا ہونا چاہیے۔ جب بزرگ اٹھتے ہیں تو نئی نسل کی ذمہ داریاں بڑھتی ہیں، اور جو زندہ قومیں ہیں ان کی نئی نسلیں جو ہیں
پھر ان ذمہ داریوں کو بآسن نبھانے کی کوشش بھی کرتی ہیں. بس میں امید رکھتا ہوں کہ قادیان کے رہنے والے سب واقفین زندگی اور عہدیداران پہلے سے بڑھ کر پیار، محبت اور بھائی چارے کا ایک دوسرے سے سلوک کریں گے، اور یہ سلوک کرتے ہوئے نیکی اور تقوی میں ترقی کریں گے. قادیان کا رہنے والا ہر احمدی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی روحانی اولاد ہونے کے ناطے اس کا حق ادا کرے گا. قادیان میں خلفائے احمدیت کی واپسی کی آرزو لیے جو درویشان کرام اس جہان فانی سے کوچ کر گئے تھے، ان سب کی دلی خواہش تھی کہ وہ اس مقام مقدس قادیان کو ایک بار پھر اس کے والیان کے سپرد کر دیں. اور ان کی حسرت یوں تھی: ہمارا خون بھی شامل ہے تزئین گلستان میں، ہمیں بھی یاد کر لینا چمن میں جب بہار آئے، ہمیں بھی